وزندار لگی وزندار لگی عظمت وول لگی فضیلت وول لگی وقار وول لگی بلندی وول لگی محمد رسول اللہ اب لاؤ سارے امتی کے کلام اور جا کے پوچھو امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ دبنتم ولا امانو امتی امانو یارو امانو مقتدیو امانو مریدو اگر اگر ناشی میون کلام بینداشی کلام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اوہی شب ونن میون کلام چو کمزور سو لگے جو دیوارس رڑ جو کلام محمد رسول اللہ کیا جو رب دبن فلا و رب کلا یومنون حتی یو حق موقع فی ما شجر بینہم ثم لا یجدو فی انفسی مرجا یہ تو امتی کے اقوال ہے جا کے فاروق کی عظم سے پوچھو رضی اللہ تعالیٰ عنہ سعاونا تورات ایک اوراکیت تورات کنز کتاب رب سنز کتاب یہ نازل کرمز پرور دگائر آج چوئی تحریف شد بہرحال سعاونا تورات ایک ورخ ہے امبت وہ در خدمت رسول کریم علیہ السلام والسلام لوگوں نے ہادا نسخت میرے تورات یہ مجھے تورات تورات ایک اوراد مگر یہ تغیر وجہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دبن روئے منور کو متغیر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم صدیق اکبر لوگوں نے عمر اس دبن اس ما ترا بی وجہ رسول اللہ ہیو سنا مشنی ہیو ناراضہ کو رسول کریم علیہ السلام فرمان عبداللہ عمر رضی اللہ تعالی عنہ ان پڑ اعوذ باللہ من غضب اللہ و غضب رسول رضیت باللہ رب و بالاسلام دینا و بمحمد النبی صلی اللہ علیہ وسلم ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الناس اتقوا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد ألا فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة
وكل دلالة في النار. يقول الله تعالى وتبارك في الفرقان المجيد والقرآن العظيم: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. وقال الله عز وجل: ومن يطع الرسول فقد أتى الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اجعل القرآن ربي قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء أحزاننا وشفاء صدورنا. اللهم اغفر لنا قبل الموت، اللهم اغفر لنا يا غفار، اللهم اغفر لنا قبل الموت وارحمنا عند الموت، وارحمنا عند الموت ولا تؤذبنا بعد الموت، ولا تؤذبنا بعد الموت، ولا تحاسبنا يوم القيامة، ولا تحاسبنا يوم القيامة، اللهم حاسبنا حسابا يسيرا، اللهم حاسبنا حسابا يسيرا. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. يا قاضي الحاجات اقض حاجاتنا، يا شافي الأمراض اشف أمراضنا، يا حلل المشكلات حل كل مشكلاتنا، يا دافي البليات ادفي بلياتنا. اللهم استر عوراتنا، اللهم حصل مرادنا، ويسر أمورنا، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم آتنا خير الدنيا وخير الآخرة، وأشرنا مع المتقين والأبرار. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك غافر الذنوب والخطايا، برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين يا رب العالمين. بے شمار حمد و ثنا، تمام قسم تعریفات تحلیلات، سوری بلندی سوری تھدر بجر یکتوئی لا شریک لا دوال پروردگار عالمینس، یمس نید کا یمس حود کا یس الوہیتس ربوبیتس اسماء و صفت نندر شلا شریق مجلس منور تو مقدس بنان خطر، مجلس معظم تو مقبول بنان خطر، اس انسان طرف بے شمار درود سلام، درود رحمت، درود برکات،
برزات اقدس و اطہر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس پروردگار آل ذات مقدس اللہ سبحانہ و تعالی سان خطر رہبر اعظم مقرر کرت یم سنی زندگی مبارک لمحات سان خطر اسوہ حسنہ مقرر کرت عرش پر اعلان کر قرآن مجید کے آیات بینات سوئی لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوہ حسنہ یعنی زندگی انمول بناون خطر زندگی ملل بناون خطر زندگی کامیاب و کامران بناون خطر زندگی ہدایت یافت بناون خطر پنن پان جنت حقدار بناون خطر چسان خطر اسوہ مکمل نمون قیامت کی صبح استا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور قیامت کی صبح استا رب سنج دربار اس قابل قبول عمل رب سنج دربار اس قابل قبول کردار اللہ سبحانہ و تعالی سن دربار یس منہائی چھو یس اللہ رب العالمین سن دربار قابل قبول عقید چھو بس جو سوئی یس پرنوئی یس حچنوئی یمیج دعوت دیت یس پیش کر یت امت از بروکن تم دہان یت دہان از رب بندو ما ينتقو عن الهوى ان هو الا وحي يوحى يعني يستد پیغامس يستد شریعتس يستد کلامس يستد دعوتس يستد منهجس يستد عقیدس تابع بنو اطاعت گزار بنو فرما بردار بنو مانن وال بنو اپناون وال بنو یس شریعت یس دعوت یس منہج یس منہج یس کلام یس طریق پیش کر چونت میں دلی کرانن جناب محمد الرسول اللہ علیہ السلام بس وحی سویار چھ جنت حق دا یت امت اس یت امت اس ہے کہ سوئی جنت چیز درواز اس داخل گیسد رب تھی نے سر نہیں تا تندر جائے سانن مال الماج انسان سانن اقاربن تو دوست انسان یعنی جنت چھ گھر جنت چھ گھر امی گھرک درواز کھولن وول سچو رسول رحمت علیہ الصلوۃ والسلام بس یہ چھ چھوٹ تو موٹ یعنی اکی وا اکوئی سلیق سگے فرما برداری اطاعت گزاری جناب نبی رحمت علیہ الصلوۃ والسلام بس یہی جنت کا راستہ ہے قرآن مجید دبن من یطع الرسول لوکو یم اطاعت کر رسول کریم علیہ السلام فقد اطاع اللہ سوچ اطاعت گزار جناب رسول کریم علیہ السلام یہ سمجھوئے پن کلام سوچ پن مبارک دہان سوچ نبی رحمتو علیہ السلام بخاری کے حوالے کتاب الاجسام بالکتاب والسنہ بیان چکرن جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماون جاءت ملائکت الى النبی صلی اللہ علیہ وسلم امام بخاری پن کتاب اندر درج تھوم
فرماون ملخ آئے فرشت آئے در خدمت رسول رحمت علیہ السلام وهو نائم وارت وجو یاد یم ساد فرشت آئے ام ساد جا آرام فرما نبی کائنات علیہ السلام جاءت ملائکت الى النبی مگر وهو نائم ملک جوڑا آئے اور محدث لکھت یا سوال جبرائیل تو میکائیل فرماون زی فرشت یم آئے مگر انسان چھ آرام اس رسول کریم علیہ السلام فقال بعدهم نائم یم موزو اخوان اکس ہے یم صاحب اس نیچ اس آیا آئی تمہیں چھ آرام فرما وقال بعده مگر بے لوگوس بیاک لوگوس واپس جواب دینے ان العين نائمة والقلب يقطان الله اكبر هي ونن والے هي سوال کرن والے سچو بوزن یم صاحب اس متعلق سے ونن چوک تہند چشمان مبارک چاسن آرام سندر مگر دل مبارک چ بیدار مگر دل مبارک چ بیدار رسول رحمت علیہ السلام کیا جی چ بیدار خواب سون پروردگار عالمین یس خواب رسول کریم علیہ السلام اچو وحی سدر علاوہ رب العالمین وچو آرام اس کیا فرق دل مبارک چو غمگین رسول کریم علیہ السلام تو کائتی مدینہ تو طیبہ حسن ہے کیا ہے بار بار چو ذکر کرن پنن یارن دبن چو کھو یارو ایسا چو دل مبارک ہی تملن ایسا چو دل مبارک تملن ونہز کیا ہے اشتگسا و اشتکراؤں اشت کرہاو قابت اللہ استواب چشمان مبارک چسارن پان کرے تواب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مگر یارو مکی کفار اوچو منا فرمت مکی کفار چندون اجازت مقت المقرمہ اسمزا سنس دل مبارک از شبور یہی بوریت یہی مغمومیت گئے ایک دو شامن آرام رسول کریم علیہ السلام دبنیل سبن بیدار گئی روئے منور وش مسرت سنر روئے منور وش خوشی اندر رسول کریم علیہ السلام سن عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دپن عائشہ سنیل اے عائشہ آز وش خواب مگر بڑو جبریل لقد صدق اللہ رسولہ الرویا باللق لتدخلن المسجد الحرام انشاء اللہ آمینی یوسف تو یہ خواب وچو یہ خواب کریو تو یہ پن زوجت بیان امت چماج بیان مگر امی بروچ روب دپن یہ خواب چی وحی یا رسول اللہ رحمت راہ جنت ہمارے نبی آگو بیداری منز کلام یہ وضاحت کر رہا ہوں آگو بیداری ہنس تربیت آگو بیداری ہند مبارک الفاظ مگر یہ دمن شنگیتی
کعب تیوش یہ کعب اس اندر تیوش رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام اے قیامت کی صبح سائن والو تحت چوہی سجر لاون رب العالمین اون وانا نول دبن رہبر راہ جنت ہمارے نبی آپ تا بیری سالت ہمارے نبی آپ تا بیری سالت ہمارے نبی سبز گمبد میں دیکھے کوئی جاک کر سرا پایا رحمت ہمارے نبی ہے سرا پایا رحمت ہمارے نبی کھیتیاں امن کی لہلاتے لگی چشمِ فضل و رحمت ہمارے نبی رہبرِ راہِ جنت ہمارے نبی صلی اللہ علیہ دبن بے قصوں بے سواروں بے قصوں بے باسوں کا سہارا بنے بے قصوں بے باسوں کا سہارا بنے محسنِ آدمیت ہمارے نبی آپ تا بیری سالت ہمارے نبی این والی سچک دا بند بکرہا مثال بیان بکرہا کلام بیان ذات مقدس رسول رحمت علیہ السلام مگر سچک دا بنوا ہوا نائمن سجک دا پر مفہومن مین فوید مگر ان العین نائمت والقلب یقتال مگر تہنز چشمان مبارک چا آرام دل مبارک چوی بیدار دل مبارک چوی حشیار رسول کریم علیہ السلام یلس ونن والی ونن چیم بوز دل کم سل رجل بنا دارا وجل فیہا مہدوبا وباس دائیا گر والا کاؤ امی کر گر تعمیر گر والا کاؤ گر ملکا کاؤ بنو حسین در امنو خوبصورت گر ادگر سندر بچوں دستر کھان دستر کھان اس پہ ترائن نیامت نیامت سنن نیامت ابن تصور کر کھنوال وبا سدائی آئی امپت قرن مقرر آلو جنوال امپت قرن مبوز دائی امپت قرن مبوز کریک جنوال دعوت جنوال دبن وفمن اجاب دائی یم کریک جنوال سن کریک مائی یم دعوت جنوال سن دعوت مائی دخل دار سوی گو ات گرس اندر دوکل نیامت سکھے یار نیامت سنن نیامت سکھے یار یمن مول یمن دائی سن جی کریک مول نگو گرس مز دوکل نکھے نیامت بوزن ویل فرشت تیم سلوگ ون فقالو اووی لوہا لہو یفقہا ہے اتکر وزار ہے یدکا جی سمجھ گھر کیا دائی کیا وننوال کیا نیامت سے کیا وننوال دبس فقالو فدار الجنہ اے وننوال بوز وزار بوز کلام
گر چوی جنت جنت بناول وال چوی رب العالمین گر بناول وال چوی رب گر چوی جنت بے جنت چی نعمت جنت کی علامات ودائی محمد اللہ اکبر اللہ اکبر امی دائی امی اکن بلاون وال کریحق دن وال ناد دن وال اکن ونن وال چو محمد الرسول اللہ صلى الله عليه وسلم فرمان فمن أتى محمدا فمن أتى محمدا فقد أتى ومن أساء محمدا فقد أساء الله حيالوكو يسبد فتبق رسول كريم عليه الصلاة والسلام يمون يسعطات قزار بنو رسول كريم عليه الصلاة والسلام سوی بنو فرما بردان رب العالمین یمنا فرمانی کا رسول کریم علیہ السلام سو اگر کوتا دعوات دی بچز رب مالن سو کوتا دعوات دی بچز رب العالمین سنوے دنیا تی دوائی دیوال توتا چزن تاریخ سنواجی توتا چزن قابل قبول توحید توتا چزن رب سن ربوبیت مانن قبول یو تانیت تی پوٹ مانے یو تان پت پت پچ با محمد الرسول اللہ علیہ السلام اکر ربن تاری دن فلا و ربک لا یومنون ہے رب سنجھو توحید کیوں دعوان دارو ہے کلم پرن والو یاد تو اچھن تو تا ایمان وال ات حدیث ایسا شبرائی قرآن مجید کائی ات قرآن مجید کس ات حدیث ایسا کر پارک قرآن مجید کیا آئی فلا و ربک لا یومنون چھون تو تا کتوی مزیمان وال چون تو تاکا توی من کامیاب و کامران چون تو تاکا توی من کامیاب و کامران بھنن تو تاکا توی من کا جنت گھگدار فلا و ربک لا یومنون کتا قسماون پروردگار عالمین قسم جاون عرش کانگ اے فرش کیو کتا چون ایمان ور حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدو فی انفسہم حرجا مما قضیت نہیں ہے تمہیں ایمان والا کوئی تب تک قسم ہے اللہ اللہ کی قسم اپنی ذات کی قسم کھا کر کہتا ہے اعلان سن لو قرآن پڑھنے والو قرآن پہ ایمان رکھنے والو اللہ قسم کھاتا ہے چھون تو تنتوئی مزکا ایمان وال چھون تو تنتوئی جنت ازواتن وال یو تانتوئی پنن حکم زنن یو تان پنن رہبر زنن یو تان پنن جیج زنن یو تان پنن امام زنن جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ لحظہ فرسٹ ہی دل گسن تان گسن یہ ایمان چو ویسلمو تسلیمہ یعنی یہ مدہان دراؤ یعنی مصور کے جو نقشہ مصور کے جو نقشہ کہ جس میں یہ صفائی ہو ہاں نماز پرن والے ہاں یوتین والے ہاں معاشرت میں زندگی گزرن والے ونن والد اپن مصور کھیچ وہ نقشہ کہ جس میں یہ صفائی ہو آتماز گیسنا آسن ناز حدیث ہے چو پوزی مگر کیا کرو معاشر معاشر دیون اپنا مصور کھیچ وہ نقشہ کہ جس میں یہ صفائی ہو نمان ایسے اس کا یہ حلی دیوز مگر زول چیز تھا ان کھان درک دو زول چیز ایمز باسے نہیں گندن آدھے گندن یہ کمیز گندن مصور کھینچو نقشہ
کہ جس میں یہ صفائی ہو دبن ناز اس کچی داج رٹن آشا وقل داج رٹن زہ پتل گھر وات اتا سن وری گم کو بچی زون بچ تمس گسن چور وری پات تر وری پات دمن دارے چکارن دمن سے امس مولس دگیا یو نے چکارن دار تا یہ کیا کہہ رہی دمن چھنا بوئس ونجیا مالن ونجیا یو دارے کرن اچنا فیس بار یہ کیا تماشا بنا ہے مصور کھینچو نقشا کہ جس میں یہ صفائی ہو ادھر فرما محمد ہو ادھر گردن جھکائی ہو ادھر فرما محمد ہو جا کے بلال سے پوچھو رضی اللہ تعالیٰ عنہ جا کے عبداللہ بن عمر سے پوچھو رضی اللہ تعالیٰ عنہ دبن بوس سفرس بوس سفرس میں چپن ساتھی سوئی میں جکو ایک جائے گردن میں جکو ایک جائے گردن حالانکہ کہ اس نے گردن جھکاؤ نس کا مسئلہ میں تب یارو ہچ کہہ جکو ہو جائے تھس گردن تم نے بوسس ایک دو یہ جائے یہ تھی وجہ سفر کرن مگر تم سات جمعان سفر اکساتی سید المرسلین علیہ السلام اس اس کلہانا ایم کولس نڈ ترم یس ہنا بون پہا ہلا پر درائی نبی کائنات علیہ السلام و سلام یل مبارک قدم یل زمین چمکو تقدیر پروردگار عالمین زمین چمکو ربن تقدیر تک پہ قدم مبارک رسول رحمت علیہ السلام البلد ہمیں اس شہر کی قسم ہمیں اس زمین کی قسم ہمیں اس زمین کی قسم یہ زمین اس پہ چون قدم مبارک پہ یا رسول اللہ دبیو یہ کیا مانا ہے حرم اس مکہ المکرمہ حرمت اول شہر اس کس مکہ دین اس پہ رسول کریم حرم کرز اعلان یت پوڑ مک حرمت وال تیتے پوڑ سو شہر تی حرمت وال یت شہر اس قدم مبارک ترائن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماؤن زمین اس چمکو تقدیر اپر درائے رسول کریم علیہ السلام وچ ساری مبارک بن کل امروم تاکہ لنڈ یس اوس کلیچ امی جھکاؤنو ساری مبارک رسول رحمت علیہ السلام عبداللہ آج نے جو کول کیا عبداللہ آج نے جو لونڈ کیا سمجھو سم مولوی ہو پانس پریواز آج میں چھ لونڈ آج میں چھ کول آج چھن کل جھکاؤ نہیں عبداللہ بن عمر دبن واللہ یل یل بیا پور نیار بجکاؤں پانون کل کیا دی میں وجیتا سر مبارک جکاؤں محمد الرسول اللہ مصور کے جو نقشہ کہ جس میں یہ صفائی ہو ادھر فرما محمد ہو ادھر گردن جھکائی ہو دون پراز نماز والا سو یہاں مکلا ہو یہاں کر پات پر نماز ہے کیا گو ایس کیا گو ایس رب دبن ویسلمو تسلیما آپ کا ایمان ہونا چاہیے سمینا واتا بس بوز اس مون یل مانن والا کہاں ہمیں بات سمجھ آئے نہیں آتی ہے یہی وجہ ہے کہ اچھ پرد جائے ذلیل دکھار کا سن اچھ پرد جائے مشکلات انت مصیبت ان شکار کا سن اصل چھے یہ مصیبت شکار چھنا یہ مو یل روٹ نال مج میون رہب رسول کریم علیہ السلام پھر تو دیکھو حال پھر ان کا اعزاز دیکھو اس کعبے کی چھت پہ یا تو جبریل نے اذان دی
یا تو اس کعبے کی چھت میں اذان دینے والا ہے بلال حبشی، وہ تو مصیبتوں کا شکار ہوا تھا، وہ تو غلامی کی زنجیروں میں جکڑا ہوا تھا، تمس نے ناوی اس کا ہے لکھت سوز بجور غلام در غلام غلام در غلام غلام در غلام روز لکھت، مگر یل تم پن رہبر زور رسول کریم علیہ السلام یل تم پن حکم تو پن کو پن جج زور پن امام زور پن رہبر زور رسول کریم علیہ السلام والسلام پت اس ات فتی فتی مکہ کی دعا ہے اذان کو سام پہرے ہے احتاج یار گار ابا بکری صدیق رضی اللہ ہے اذان کس پر ہاں مجلس مز ہاں چو سو صاحب یم سن وجہ پکن سور شیطان وقت چو بدلان عمر ابن الخطاب ہاں مجلس مز ہاں چو سلمان مجلس مز ہاں چو زبیر مجلس مز ہاں چو عبداللہ بن عمر مجلس مز ہاں چو کبار صحاب رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین اذان کو سو پہلے آج فاتح مکہ کی دو دبیا گیا سجی پیٹ تراون وال بلال کہتو یلے میں سجی پیٹ تو گم دتا ذکر اللہ اکبر اللہ اکبر آج دی تمام لوکن بروکن کعبہ کے شتس پر یوں ہی اذان بلال ول پر اللہ اکبر اللہ اکبر آج جو تمام لوکن ہن مؤذن بلال بنا و رسول کریم علیہ الصلوۃ دبن زندگی گئے زائے تمسی یمن ان ایمان تسی مگر او جاگ دائی فتنے ان فسادی اس کرو پانس رسر کرنے اہن پالو چاٹن ویل چٹن پالو اس کیا گشتن سی اہل پانس چپات لائن ہوئے لالچن چپات اس کیا فرق ہے پہ تے بڑے باس چ کرتا فوس نہ کرے حشر دو پروردگار ان بھما ہے کہ میں فوس نہ کرے میں وہ بس ماتم چ ترن دون فرموت رسول کریم علیہ الصلوۃ بس یہ کافی ہے ہمارا کہنا نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمو فرمو ماتم چ ترن دون اور اکثر وضاحت تری دوئی کھت زیادہ کمس یہ تھا وضاحت اسلام تری دوئی کھت زیادہ کمس ماتم سہسا چ تمس زن یمس خاندار گزرے یا چ تمس وضع حمل نہ چ سور رت دو دو یہ وضاحت کر اگر وہ کہاں پلو چٹی ماتم کری باقی چیز کری ٹھیک ہے فائدہ چھ صبح تم سڑک پہ بدرت واننے بحث کرنے تمیز کر بس ہمیں بتانا ہے کہ ایم گھوس کر حشر دو پروردگار ہم مہم تھے اہل بیت کے یا اور کوئی جتنے ہم اہل بیت یہ اس اہل بیت محبوب چکتاون بون بو اتنا ان سے کوئی محبت نہیں کر رہا ہے اچھ دبن جنت ایک سردار چھ حسنین رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین بس یہ فیصلہ اللہ کے دربار میں ہوگا اچھ دبو یہ کہ ایسا ون فلا و ربک لا یومنون حتی یو حق کے موں کا فیما شجر بینہم یہ تو پانوائی مسائل ہی دو امن مسائلن کس کر فاس نہ آپ کا امام نہ میرا امام نہ آپ کا دائی نہ میرا دائی نہ آپ کا باپ نہ میرا باپ نہ آپ کا عالم نہ میرا عالم اکر فاس محمد رسول اللہ علیہ السلام انت سوری دنیا کے باننے یوڑ پننے دلو قرار جناب رسول کریم علیہ السلام سیدی شیخ البانی رحمت اللہ جو پنن صحیح اس اندر علمت حدیث نمبر جو زساس پانچ ست کنتر اگر یس آز ام ایپ چو اردو پوٹ تات اندر جو دویتر شت دو شیخ البانی رحمت اللہ پنن صحیح اس اندر علمت سلسلت الاحادیث صحیح اس اندر اصل یس عربی تاتندر جو پنزو شد کنترو حدیث نمبر مگر خبر کامت ساڑے
تلجو يدي اس اپ چھ مس موبائلن مس اردو پٹ تا تندر چھ 232 يا يس اردو پٹ سلسلہ الحديث صحیح اچ مارکیٹ اس مس تات مس چھ 232 حدیث نمبر ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ چراوی ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ زینو چھ مشہور صحابہ أمس متعلق فرماؤ يا بايت كنيزر مؤمن بايت كنيزر مريت كنيزر حشرت من وقت كنيزر بات سالت محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ابو ذر غفاري رضي الله تعالى عنه فرماؤن دعا گزرو مجلس چمکے باست لغز عرض کرنے كيف علمت انك نبي اشتي وانت اشتي ديتو معلوم اشتي طورتو فكر اشتي سمجھوئتو قد بوڑ ما شووتوئي قد بوڑ طورتوئي فكر بچوز نبي الله اشت محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اي سوال کرن والے اي سوال پرسن والے اي سوال جواب سانن والے اي مینس نبوت تس متعلق سوال پرسن والے اتانی ملقان بوز اس کت پڑاو سمج اتانی ملقان زملقائی در قدمت رسول کریم عليه الصلاة والسلام أكروز زمين وآسمان اسمان باق مؤلق بياكوت زمين اسمان بياكوت زمين اسمان تس آسمان زمين اسمان مؤلق روزن وال لغوان زمين اسمان وصن وال يمي صاحب اسمان دي يهي جي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم مگر انسان جذب مكج كنية كزوان دي اندر يج تناج محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اچھو وضاحت بيجي سي كس حديث سندس مگر سوچن سندن ٹھیک کی سندن تضاف تاتمن چھ لکھت اس بنو سعد حلیمہ سعدیا بوسس تات دود چن خاطر تم سو نچو یعنی پنن دود بوئے تو ب اس اس ساو جراچن مگر اتفاق نو اس ام دو گم یہ سند چ کمزور اگر رلاو نہ خاطر یہ مہدیسی تات حدیث اس دڑت فرماول اشوز نہ بات دیت من ماج میون پنس دد بوئس هو ماني دد بوئي غس ماني ماج ون كن دوت نہ بات دوت نہ چن دوت نہ از درائے جبرش نہ تن نیر انت کیوں يل دد بوئي گو دد بوئي گسن وز بجوز ي جبيت اكس مكج وادي طائف كي وادي اندر اتاني ملقا مسائز ملخ اخوش من زمین مزبا اس زمین و آسمان اس مزبا بیاک او زمین اس پر یہی لوگوں نے آسمان و زمین و آسمان اس درمیان روزن و زمین اس پر یہ روئلس دبلس اے نوال اے دسن وال یہی چ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زمین اس پر یہ نوال دبس نعم يهي جزات مقدس محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لغن لرم لغوان هرم لغوان بني مس اي بني کر نزدیک گسن وان انترکڑ انترکڑ تتراؤن اجل تغلی پوتر رسول کریم صلى الله عليه وسلم يمنان اخ امتي ايمي امتان دا تراؤن بيس تغلی پوتر ينوال وننوال مؤلق روزنوال زمين و آسمان اس منزز بحنوال ترقل پوتر لغو يقوب تمي عند يمن توب محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اچھا تراؤ دو انسان
من دومتي ترايم بيستر دي بولتنس مگر مؤلق روزن والي وزن دار لغي رسول الله اچھا تراو حات دبن میں تروي حات يتي لغ وزن دار رسول کريم عليه الصلاة والسلام تراو ساس نتراو ساس امتي اكن ترق دي پوتنس بين ترق دي پوتنس شميون دلو قرار محمد رسول الله علی صلی اللہ علیہ وسلم فقال آدهما آدهما لصاحبه حلق ونی وزن کرن ولس برشتس برشتو لو وزنته بی امته اگر سوری امت انیان اکن ستراین ترق دی پوترس بین تراین میون دلو کرا رسول کریم علیہ السلام فرماو لرجعہا وزندار لگی عظمت وال لگی فضیلت وال لگی نقار وال لگی بلندی وال لگی محمد رسول اللہ اب لاؤ سارے امتی کے کلام اور جا کے پوچھو امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ دبنت مولا امانو امتی امانو یارو امانو مقتدیو امانو مریدو اگر اکن داشت میون کلام بین داشت کلام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اوہی شب مولا میون کلام چو کمزور صلی اللہ علیہ وسلم دیوارس رڑی جو کلام محمد رسول اللہ کیا جو رب دبن فلا وربک لا یومنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدو فی انفسی مرجا یہ تو امتی کے اقوال ہے جا کے فاروق کی عظم سے پوچھو رضی اللہ تعالیٰ عنہ سعاولا تورات ایک اوراکیت تورات کنز کتاب رب سنز کتاب یہ نازل کرمز پرور دگائر ہے آج چوئی تحریف شد بہرحال سعاو تورات کنز ورق ہے امبت وہ درکت مجھ رسول کریم علیہ السلام لوگوں نے نہادا نسخت من تورات یہ مجھ تورات تورات ایک اوران مگر یہ تنبیر وجہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دبن روئے منور گو متنبیر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم صدیق اکبر لوگوں نے عمر اس دبن اس ما ترہ بی وجہ رسول اللہ ہیو چھنا مشنی ہیو ناراضہ گوئی رسول کریم علیہ السلام فرمان عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پڑھ اعوذ باللہ من غضب اللہ و غضب رسول رضیت باللہ رب و بالاسلام دین و بمحمد نبی صلی اللہ علیہ وسلم وانی آئے مسکراہت رسول کریم علیہ السلام عمر صحبو کیا چھے ہم پکناون تورات سے شتنا سمجھمت عظمت محمد رسول اللہ ہے کیا چھے ہم کوئیشن کلام پکناون ہے کیا چھے تورات کی اوراہ پکناون بوزو والذی نفس محمد بیدی لو بدا لکم موسیٰ فاتبئتمو ورق وترقتمونی لدللتم ان سوائے سبیل تورا کی بات نہیں اگر موسیٰ تے آج یہ کیا جینا یوز دراؤ سینا ایک دبن ہے نیبر کن ترہیو تہر کیا جو روح آئے دبن موسیٰ تے اگر آجی مگر نہیں آئے گا اگر یہ موسیٰ علیہ السلام پت پکن پت پت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم زللتم ان سوائی سبیل شجوات نشگش گمراہ موسیٰ علیہ السلام ولو کان موسیٰ حیوہ اگر زندہ آجی موسیٰ علیہ السلام
تجوك مي ثقنا وي هي بلاني سن كلا تجوك مي دبن لال ديجون كلا تجوك مي دبن وهاب كارون كلا تجوك مي دبن ميراي نام تي بوتا سندر رو ولو كان موسى يا اگر موسیٰ جان سے زند وعد رکھ نبوتی لتبعنی پت لبی زمان رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پت پت پکے عیسیٰ با رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ام کیا کرو وزا رب دبن فلا و ربک لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في انفسهم مرجا مما قضيت ويسلموا تسليما واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.